أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. آمنت بالله صدق الله العظيم. پر انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 6 سورۃ الانعام کی 2 آیات مبارکہ آیہ نمبر 59 اور 60 یہ شامل ہیں. ان آیات میں اللہ جل شانہ کے علم، قدرت، سمع، بصر، طاقت، صفات، ارادہ، مشیت، ان سب کا تذکرہ نہایت جامع اور شاندار انداز میں ہو رہا ہے. چونکہ گزشتہ چند روز سے شامل آیات مبارکہ میں مشرکین اور کفار کا شدت کے ساتھ رد کیا گیا، تو اس لیے بڑا ضروری ہے کہ وہ جن بتوں کو پوجتے ہیں اور غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں ان کے مقابلے میں اللہ رب العزت کا بھرپور تعارف کروایا جائے. تو اللہ رب العزت اپنے محبوب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی اپنا تعارف پیش فرما رہے ہیں کہ اللہ کی ذات کتنی بڑی ذات ہے، اور اس کے مقابلے میں غیر اللہ کے جن کو وہ پوجتے ہیں ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں، جن کو اللہ رب العزت نے دوسرے مقام پر سورہ عنکبوت کے اندر فرمایا کہ ان کی حیثیت تو مچھر کے ایک پر اور مکڑی کے جالے کی طرح، بلکہ اس سے بھی کمزور ہیں کہ کوئی حیثیت ہی نہیں. جو اللہ جل شانہ کو اپنا پروٹیکٹر اور اپنے لیے حج، قیوم، محافظ، مددگار، وکیل جو مان لیتا ہے، جو ایمان لے آتا ہے، تو اس کو ایسی مضبوط شیلڈ ملتی ہے کہ اس کے مقابلے میں دنیا بھر پوری مخلوق بھی اس کی حفاظت کے لیے جمع ہو جائے. تو فرمایا کہ ان کی حیثیت ایسے ہی ہے جیسے ایک جال ہے، کوئی حیثیت نہیں. عنکبوت، مکڑی کے جالے کی کیا حیثیت؟ فرمایا ان اہون البیوت لبیت العنکبوت. اللہ رب العزت کی تعریف اور تعارف، فرمایا کہ آپ ان سے یہ کہیں وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، کہ وہ ذات ایسی ذات ہے کہ اس کے پاس غیب کی ساری کنجیاں ہیں. لا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، کوئی نہیں جانتا ان کو، إِلَّا هُوَ مگر وہی. مفاتح الغیب یہ تعبیر فرمائی ہم نے، غیب کی کنجیاں ہیں. اللہ چاہتے تو یہ فرماتے کہ اسی کے پاس غیب کا سارا کچھ ہے، غیب کے سارے خزانے اس کے پاس ہیں، زمین بھی اس کی، آسمان بھی اس کا، اس میں جو کچھ ہے وہ سارا کچھ اس کا ہے. مفاتح الغیب، مفاتح مفتاح کی جمع ہے، مفتاح کہتے ہیں چابی کو. چابی کے لیے چاہیے ہوتا ہے قفل، تالا، تالے کے پیچھے ہوتا ہے خزانہ. یہ مخلوق کو سمجھانے کے لیے کہ کائنات کے جتنے راز ہیں، جتنے غیب کے خزانے ہیں، جو زمین و آسمان کی تہ کے اندر ہیں، آسمانوں کی بلندیوں میں ہیں، جہاں پر بھی جس بھی حال میں موجود ہیں، وہ سارے کے سارے ان کی ملکیت تامہ، ان کا تصرف وہ مکمل طور پر اللہ رب العزت کی ذات کی قدرت اور قبضے کے اندر موجود ہیں. وعندہ مفاتح الغیب، اور اللہ رب العزت جس کو جب چاہیں، جتنا چاہیں اس کو نوازتے ہیں. مخلوق میں سے سب سے زیادہ جو علم ہوتا ہے وہ اللہ رب العزت اپنے پیغمبر کو عطا فرماتے ہیں، چونکہ وہ قوم کا لیڈر، رہبر اور رہنما ہوتے ہیں، اور اللہ رب العزت کی ذات کا تعارف وہ کرواتے ہیں.
اور آخر کریم سید المرسلین حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں رب العزت نے خود فرمایا سورہ ہود کے اندر، تلک من انباء الغیب نوحیہا الیک، یہ غیب کی یہ پردے کی باتیں ہیں، یہ وہ خبریں ہیں، نوحیہا الیک، کہ ہم ان کو آپ کی طرف بھیجتے ہیں، وحی کرتے ہیں۔ تو جو اللہ کے نبی ہوتے ہیں، جو اللہ کے پیغمبر ہوتے ہیں، ان کو چونکہ رب العزت اپنی ذات سے، اپنی جناب سے علم عطا فرماتے ہیں، اور غیب کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں۔ ایک ہے غیب ان چیزوں کا جو گزشتہ ماضی کے جو واقعات ہیں، جیسے کہ سورہ ہود میں ان کے بارے میں فرمایا، ظاہر ہے کہ سابقہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کے جو قصص ہیں، جو ان کے حالات ہیں، ان کی اقوام کے اوپر جو صورتحال پیش آئی، وہ سارے کے سارے پردہ غیب ہیں، مخلوق کو امت کو نہیں پتہ ہوتا، اللہ اپنے پیغمبر کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچاتے۔ ایک یہ ہے کہ موجودہ زمانے کے اندر اللہ رب العزت غیب کے کوئی پردے اتار دیں، کوئی واقعات ایسے بتا دیں، اور یا پھر جیسا کہ آگے مستقبل کے اندر تا قیامت جو واقعات ہونے ہیں، اور پھر قیامت کے بعد حشر و نشر کے منازل ہیں، جنت جہنم کے معاملات ہیں، یہ سارے کے سارے جو امت تک پہنچے ہیں یا کیسے پہنچے ہیں، اللہ نے اپنے محبوب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے پوری انسانیت کو ان سے آگاہ فرمایا کہ بھائی آنے والے حالات ایسے ہونے والے۔ تو بنیادی طور پر غیب ہو گیا دو صورتیں، ایک ذاتی، وہ صرف اللہ رب العزت کا، دوسرا ہے عطائی، کہ کوئی ایسی خبر اللہ رب العزت جو ہے وہ اپنے پیغمبر کو عطا فرما دے۔ تو اس لیے یہاں پر مفاتیح الغیب کا تذکرہ فرمایا کہ بنیادی طور پر جو غیب ہے، چاہے اس کا تعلق علم کے ساتھ ہو، چاہے اس کا تعلق خزانوں کے ساتھ ہو، چاہے اس کا تعلق کسی بھی انداز میں، فرمایا لا یعلمہا الا ہو، اس کو کوئی نہیں جانتا الا ہو، سوائے اس کے کہ وہی ہوا کی ضمیر جو ہے وہ اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے، کہ اللہ کے سوا اس کو کوئی نہیں جانتا۔ سید عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مفاتیح الغیب سے مراد ہے آسمان اور زمین کے خزانے، اور اس میں چھپا ہوا رزق، اور اللہ رب العزت کی قدرت کے شاہکار۔ جناب عطا ایک تابعی ہیں، مفسر ہیں، وہ یہ فرماتے ہیں یہاں سے مراد ہے ثواب، عذاب، یہ سارے جو معاملات ہیں، مستقبل کی غائب کی خبریں ہیں۔ اور بعض مفسرین فرماتے ہیں یہاں سے مراد ہے عمروں کا انجام، انسانوں کی زندگی اور ان کے خاتمے، کس کا کہاں پر خاتمہ ہوگا، کیا معاملات انسان کے ساتھ پیش آئیں گے، یہ سارے کے سارے صرف اور صرف اللہ رب العزت کے علم کے اندر ہیں۔ آگے چل کر کے ہم پہنچیں گے پارہ نمبر 21 میں، بشرط صحت و زندگی انشاءاللہ العزیز، وہاں پہ سورہ لقمان ہے، اس کے نصف کے اندر سورہ لقمان کی جو آخری آیا ہے اس میں مغیبات خمسہ کا تذکرہ ہے۔ مغیبات خمسہ سے مراد پانچ ایسی چیزیں کہ جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ مغیبات ہیں، یعنی غیب کی باتیں ہیں، اور اللہ کے علاوہ ان کا علم کسی کے پاس نہیں ہے، اور وہ پانچ چیزیں ہیں، ان اللہ عندہ علم الساعہ، بے شک اللہ کے پاس قیامت کا علم ہے، اللہ رب العزت نے قیامت کی جو نشانیاں ہیں وہ تو اپنے محبوب نبی کریم علیہ السلام کو بتائی ہیں، لیکن اس کا وقت نہیں بتایا، کب آئے گی نہیں بتایا، اس کی نشانیاں کیا ہیں وہ بتائیں۔ مشکات کے اندر حدیث پاک موجود ہے، جس کو حدیث جبرائیل کہا جاتا ہے، نبی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام انسانی شکل میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، کچھ سوالات کیے، اور جو ان کا آخری سوال تھا وہ قیامت کے بارے میں تھا، کہ قیامت کب قائم ہوگی، تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مل مسئول عنہ بأعلم من السائل، تو جو سائل ہے یعنی آپ پوچھ رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کو زیادہ علم ہو کیونکہ آپ اللہ کے پاس آئے ہیں اس کے بارے میں۔ تو عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومن امارات، یا کچھ نشانیاں فرما دیجیے، قیامت کی کچھ نشانیاں۔ تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موقع پر کچھ نشانیاں بیان فرمائی، اب ظاہر ہے کہ وہ نشانیاں کیسے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائیں، اللہ کی طرف سے قلب اطہر کے اوپر وحی اتری ہے، مستقبل کے غیب کی باتیں اتری ہیں، تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے وہ پردہ کھلا ہے، تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ غیب کی خبریں بتائی کہ لونڈی جو ہے وہ اپنے آقا کو جنم دے گی، مفسرین نے اس کی مختلف تفاسیر کی ہیں، یہ موقع نہیں ہے۔ اس طرح سے فرمایا کہ جو لوگ چرواہے ہیں، جن کے پاس پہننے کے کچھ نہیں، ننگے پاؤں ہیں، ننگے بدن والے جو لوگ ہیں، ایک وقت آئے گا کہ وہ اونچی اونچی عمارتوں کے اندر جو ہے فخر کریں گے، یعنی ان کے اوپر مال و دولت کی اتنی زیادہ ان کے اوپر برسات ہو جائے گی، فرمایا یہ قیامت کی علامات میں سے۔ تو یہ ساری خبریں جو ہیں، فرمایا کہ اللہ جب چاہتے ہیں، جتنا چاہتے ہیں اتنا اپنے محبوب کو عطا فرما دیتے ہیں۔
لیکن وہاں پر ان کے الفاظ استعمال فرمائے سورہ لقمان کے اندر، بے شک بے شک، گویا کہ قیامت کا جو حقیقی علم ہے وہ صرف اللہ کی ذات کو، ان اللہ عندہ علم الساعہ وینزل الغیث، بارش وہ برسات ہے. تیسری چیز فرمائے ویعلم ما فی الارحام، ماں کے رحم میں کیا ہے یہ صرف اللہ کی ذات جانتی ہے. لوگ کئی سارے اس انداز میں سوچتے ہیں کہ جی الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے سے، فلاں طریقے کے ذریعے سے لوگ پتہ تو چلا لیتے ہیں کہ ماں کے رحم میں کیا ہے. ارے اللہ کے بندے صرف یہ پتہ تھوڑی چلانا ہوتا ہے، یہ اندازہ بھی کئی دفعہ غلط ہو جاتا ہے. پھر صرف یہی پتہ تھوڑی چلانا ہوتا ہے، اس کے بعد بچے کی آگے پوری زندگی ہے، زندہ رہے گا نہیں زندہ رہے گا، کتنی سانسیں چلیں گی، کتنے سال گزارے گا، نیک ہوگا برا ہوگا، کہاں رہے گا، کیا کمائے گا، اس کے ساتھ صورت حال کے پیش، ساری غیب کی خبریں، یہ سارے پردے کی باتیں. فرمایا ویعلم ما فی الارحام، اللہ جانتے اور کوئی نہیں جانتا. ویعلم ما فی الارحام. چوتھی چیز فرمایا وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، فرمایا کوئی نفس یہ نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کمائے گا. اور کسی کو پتہ نہیں، انسان رات کو پتہ نہیں کتنے جو ہے وہ تدبیریں بنا کر کے سوتا ہے، کتنے پلانس لکھ کر کے سوتا ہے اپنے پاس کو، صبح میں نے یہ کرنا ہے، صبح میں نے یہ کرنا ہے، فلاں جگہ پہ جانا ہے، فلاں بندے سے ملنا ہے، اور اگلے دن کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. اور انسان یہاں سے جاتا ہے لاکھوں روپے لگا کے اور بیرونی ممالک جاتا ہے کمائی کے لیے، وہاں سے جو ہے ان کی میت ڈیڈ باڈیز واپس آتی ہیں، کون جانتا ہے کہ کہاں پہ جا رہے ہیں. رسک اور موت جو اس سے اگلا پانچویں چیز ہے، انسان کو کھینچ کر کے لے کے جاتی، کوئی پتہ نہیں ہوتا اس کو. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور فرمایا کہ کسی انسان کو یہ نہیں پتا کہ کس زمین پر اس کو موت آئے گی. لوگ جو ہیں وہ لاکھوں روپے لگاتے ہیں اور بدلے میں ان کو موت ملتی ہے. ابھی چند مہینے پہلے واقعہ پیش آیا، انٹرنیشنل میڈیا کی زینت بنا کہ چند ایک لوگ تھے وہ پاکستانی حساب سے کروڑوں اربوں روپے لگا کر کے گئے ہیں، اور سمندر میں جا کے اس کی تہ میں جا کے ٹنوں ٹن پانی ان کے سر کے اوپر ہے، کتنے کلومیٹر نیچے جا کے اللہ نے ان کو وہاں پر موت دے دی. تو اللہ کی ذات ہے، اس کو پتہ ہے. فرمایا اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. موادت نفس بھی عرضت موت، کسی انسان کو نہیں پتا کہ اس کی موت کہاں پر آئے گی. انسان کے اپنے پلان کیا ہیں، اور اللہ کا جو پلان اور منصوبہ ہوتا ہے سب سے ڈفرنٹ، سب پر غالب ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ تقدیر ہمیشہ تدبیر پر غالب رہتی ہے. تدبیر انسان کرتے ہیں، تقدیر اللہ کا لکھا ہوا ہے. فرمایا وہ ہمیشہ غالب آ کر کے رہتے ہیں. اب یہ مغیبات خمسہ ہے سورہ لقمان کے، جو میں نے آپ کے سامنے رکھے. القرآن یفسر بعض و ببعض، قرآن کے ہی بعض حصہ دوسرے بعض کی تفسیر کرتے ہیں. یہ سورہ لقمان کے جو جو مغیبات خمسہ ہیں، فرمایا کہ ان کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. امام مدینہ امام مالک رحمہ اللہ مشہور امام ہیں، اور مسجد نبوی کے اندر، مدینہ منورہ کے اندر تقریباً 40 سال تک حضرت نے درس حدیث دیے، اور اللہ رب العزت نے اتنا بلند ان کو مقام عطا فرمایا تھا. مدینہ منورہ سے ان کو بڑی محبت تھی، ہر ایک صاحب ایمان کو محبت ہوتی ہے اور ہونی چاہیے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ موت مانگو تو مدینہ کی مانگو، تو اللہ رب العزت وہاں کی ٹھنڈی بہاریں ہم سب کو نصیب فرمائے، بار بار نصیب فرمائے حرمین شریفین کی زیارت. تو امام مالک رحمہ اللہ مدینہ منورہ میں رہتے تھے، تو حضرت کی محبت کا یہ عالم تھا کہ کبھی بھی جوتے پہن کر کے نہیں نکلتے تھے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جہاں پر کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں مبارک لگے ہیں، قدم مبارک لگے ہیں، وہاں پر میرا جوتا آ جائے، تو نہیں ہو سکتا. اس قدر احتیاط فرماتے تھے. تو دین ہے ہی سارا کا سارا ادب کا نام ہے، محبت کا نام ہے. تو حج کے لیے وہ جانا چاہ رہے تھے، لیکن ان کو ڈر یہ تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری موت آ جائے راستے میں. تو مدینہ منورہ کی خاص جو میں موت چاہتا ہوں، تو میری وہ خواہش جو ہے وہ ظاہر ہے کہ دب جائے گی. موت تو مبارک ہی ہے اس سفر کی، جہاں پر بھی آ جائے، لیکن انسان کی خواہش بھی تو ہوتی ہے. تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کا ان کی ایک خواہش تھی کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت نصیب ہوگی، تو میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اپنی یہ خواہش رکھوں گا. زیارت نصیب ہوئی تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اپنی یہ خواہش رکھی کہ یا رسول اللہ، میں حج کے لیے مکہ المکرمہ جانا چاہتا ہوں، لیکن مجھے ڈر گیا ہے کہ کہیں راستے میں میرا انتقال نہ ہو جائے، اور میں چاہتا ہوں کہ میری موت جو ہے وہ آپ کے دیار میں ہو. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام خواہش کو سمجھ گئی،
मुस्कुराए और यूं इशारा फरमाया, इस तरह से पांच उंगलियों का इशारा फरमाया। अब वो उठे तो अब परेशान हुए कि ये पांच से क्या मुराद है, पांच दिन हैं, पांच घंटे हैं, पांच महीने हैं, साल हैं, पांच सदी हैं, क्या मुराद है यहां से, कि क्या मेरी जिंदगी कितनी लिखी है अल्लाह रब्बुल इज्जत, किस चीज की तरफ इशारा। तो कुछ समझ ना पाए। उस वक्त एक बहुत बड़े मुआब्बिर थे और इस जमाने में भी उनकी एक किताब है ताबीर रोया, ख्वाबों की ताबीर, अल्लामा इब्न सीरीन रहिमहुल्लाह, कोई 100 से ज्यादा जुबानों में उनकी किताब का तर्जमा मौजूद है। दुनिया के जितने बड़े इंटेलेक्चुअल्स हैं उन सब की पर्सनल जो लाइब्रेरी है उसमें उनकी किताब जरूर होती है, विजन मिलते हैं, विजडम मिलती है उनकी बुक पढ़ के। तो उनके पास अपने शागिर्द को भेजा कि ये ख्वाब की ताबीर जानो उनसे, तो वो भी तो अल्लामा इब्न सीरीन थे। वो कहने लगे कि पहले बताओ कि ख्वाब देखा किसने। अब उस्ताद साहब ने मना किया था कि मेरा नाम नहीं बताना उनको। उन्होंने कहा चलो फिर कोई ताबीर भी नहीं, चलो शाबाश वापस जाओ। वो वापस आए तो बताया तो हजरत ने फरमाया कि चलो ठीक है, उनको जाकर के बताओ कि मालिक बिन अनस ने ये ख्वाब देखा। तो अल्लामा इब्न सीरीन फरमाने लगे कि मुझे यकीन था कि ये ख्वाब सिर्फ उन्हीं को ही आ सकता है। फरमाया जाकर के अपने उस्ताद को बताओ कि ये पांच मुराद पांच घंटे, पांच महीने, पांच साल या पांच दिन मुराद नहीं है। ये पांच मुराद वो मुगीबात खमसा की तरफ हुज़ूरे पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इशारा फरमाया जो सूरह लुक़मान के आखिर में, कि भाई वो जो पांच चीजें हैं उनका इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है कि किस आदमी की मौत किस जगह पर लिखी है, ये सिर्फ अल्लाह को पता है। इसलिए जो आपने काम करना है वो करो और अल्लाह के हवाले करो मामला, ये सारे मामला सिर्फ अल्लाह के कब्जा और कुदरत के अंदर है। फरमाया वयालहु मा फिल बर्री वल बहर, और जानता है वही फिल बर्री वल बहर, जो कुछ खुश्की में है वल बहर, और जो कुछ बहर के अंदर है समंदर में। और समंदर कितनी बड़ी दुनिया है, लोग पूरी जिंदगी खपा देते हैं उसको एक्सप्लोर करने में, और सैकड़ों सालों से कई सदियों से लोग जो हैं वो समंदर को एक्सप्लोर करने में लगे, उसके किनारे ही नहीं मिलते। कितनी गहराई है और कितना बड़ा है और उसके अंदर खजाने कितने अल्लाह रब्बुल इज्जत ने छुपा रखे। कई सारे लोग हैं जो साल हर साल जो है वो समंदर से बाहर ही नहीं आते, उनकी जिंदगी का एक कसीर हिस्सा गुजरता ही समंदर के अंदर है। ऐसे लोग भी जो है वो मौजूद है, इतनी रिसर्च करते हैं। इंसान है क्या, कायनात क्या, बहुत छोटी सी चीज है और अल्लाह की कायनात इतनी बड़ी है और समंदर की मखलूकात। फरमाया अल्लाह जानते हैं, वमा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यअलमुहा, और जब भी गिरता है कोई पत्ता भी कोई गिरता है इल्ला यअलमुहा, कोई नहीं जानता सिवाय उसके, अल्लाह उसको जानते हैं। पत्ते की मूवमेंट, किस दरख्त से गिरा है, कब हवा चली थी, किस पहलू से चली थी, किस जानिब से आई थी, वो उड़ा कहाँ गिरा, फरमाया कि वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात के इल्म के अंदर है। वला हब्बतिन फी ज़ुलमातिल अर्ज़, और नहीं है कोई दाना फी ज़ुलमातिल अर्ज़, जमीन की तारीकी में, जमीन की तहों के अंदर कोई बीज हम डालते कोई दाना फूटता है, फरमाया अल्लाह के इल्म में। वला रतबिन, और ना ही कोई खुश्क चीज, वला याबिसिन, ना ही कोई तर चीज, वला याबिसिन, और ना ही कोई खुश्क चीज, इल्ला फी किताब मुबीन, मगर हर एक चीज किताब मुबीन के अंदर मौजूद है। किताब मुबीन से क्या मुराद है, मुफस्सिर फरमाते हैं किताब मुबीन से मुराद जो है वो खास अल्लाह का इल्म है, और या फिर यहां से मुराद लोहे महफूज है। वहुवल्लज़ी यतवफ्फाकुम बिल्लैल, फरमाया और वो वही जात है, यतवफ्फाकुम बिल्लैल, जो रात को तुम्हें वफात दे देती है। वफात से मुराद पूरा पूरा लेना, यानी तुम्हारे ऊपर मौत की एक कैफियत तारी कर देती। जो नींद है उसको हदीस पाक के अंदर कहा गया अन्नौम उख्तुल मौत, जो नींद है वो मौत की बहन है। इसलिए जो दुआ सिखाई सोने से पहले की, वो दुआ भी यही सिखाई, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, अल्लाह तेरे नाम के साथ मैं मरता हूँ, तेरे नाम के साथ जीता हूँ। हालांकि मर थोड़ी ना रहा है, सो रहा है, ये कहता है अल्लाहुम्मा बिस्मिका अनामू, अल्लाह तेरे नाम के साथ मैं सो रहा हूँ, वह बिस्मिका अस्तईकिज़ू, तेरे नाम के साथ जागूंगा। अरबी है, सीधी सीधी सी, ऐसे कर लेते, लेकिन ये नहीं। रोजाना रात को मौत का कॉन्सेप्ट दिया ताकि नई जिंदगी उठो तो अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना, और ये सोचो कि अल्लाह तू जितनी सांसें देगा उसके सहारे में अपने ये काम करूंगा, अल्लाह तेरा ही शुक्र है हर सांस के ऊपर, मैं तो मर ही गया था, तूने दोबारा जिंदगी दी है। ये मौत के बाद जो दोबारा जिंदगी है उसके ऊपर जो लाखों करोड़ों जो मुनकरीन हैं, जो अल्लाह के मुनकरीन हैं, उन सब के लिए रोजाना का ये सबक है बकायदा। जब इंसान उठता है तो ये अपनी जात में ये बहुत बड़ा रेवोल्यूशन होता है,
बहुत बड़ा। इंसान नींद की हालत में समझे मर गया है, अब वो लाशौरी की कैफियत में क्या क्या उसके जहन के साथ चल रहा है, वो क्या क्या सोच रहा है और उसके अंदर क्या क्या वो ख्वाबें उसको आ रही हैं, उसके कंट्रोल में कुछ नहीं है। फरमाया अल्लाह है जो तुम्हारे साथ ये करता है, यदवफा तुम्हें मौत देता है रात को, और यालू मा जरहतुम बिन नहार, डेलिबरेटली मैं मौत का तर्जमा कर रहा हूँ, वफात का लफ्ज है यहाँ पर, वही यालू मा जरहतुम बिन नहार, और वो जानते हैं मा जरहतुम बिन नहार जो दिन के अंदर तुम मेहनत करते हो, जो जो कुछ कमाते हो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के इल्म में, सुमय वासुकुम फीही, फिर वो तुम्हें इसके अंदर उठाएगा, लियुखज़ा अजल मुसम्मा, ताकि पूरी करा सके तुम्हें मुद्दत मुकर्ररा, मुद्दत मुकर्ररा से मुराद तुम्हारी हकीकी मौत भी हो सकती है, मुद्दत मुकर्ररा से मुराद क़यामत का दिन भी हो सकता है, सुम्मा इलैहि मर्जिउकुम, फिर उसी की तरफ तुम्हारा लौटना है, सुम्मा युनब्बिउकुम, फिर वो तुम्हें खबर देगा, बिमा कुंतुम तअमलून, तुम्हारे सारे अमलों को जो तुम करते हो।